پورے اپنے ٹائم تو مثلا ود صحیح جی. یہ ماشاء اللہ ان کی پرواز کہتے ہیں جی بہت اچھی ہے جی. یہ مین ٹائٹ کبوتر استاد جی میرے خیال زبردست مین 41 نمبر کبوتر ہے ٹائٹو والے جون سے نا, یہ وہ کبوتر ہے جی ماشاء اللہ جی. جی وہ کہہ رہے ہیں مہندی والے جو ان سے ملک بابے تھا نا وہ بار وہ ہے ایک ملک بابر تو وہ ہے نا جو چیئرمین کے ساتھ ہوتے ہیں, وہ دوسرے والے ملک بابر جو ان سے داڑھی والے جو ان سے ہیں اپنے بھائی. اچھا ہاں جی مہربانی ہاں جی وہ پہچان گئے ہیں ملک بابی بابر بھائی وہ پہچان گئے ہیں آپ کو. وہ کہہ رہے ہیں جی آ رہے ہیں آپ کے دوست کے بھی کبوتر جی. یہ 41 نمبر مادہ جی. زبردست سر اس کے پروں کی ماشاء اللہ بناوٹ بہت زبردست ہے. جی معین بلوچ بھائی جی آپ اگر ویڈیو میں اگر موجود ہیں تو جی جو آپ کہہ رہے تھے وہ آ گئے کبوتر جی, آپ کا لال کبوتر جو آپ کہہ رہے تھے دیکھائیں جی. لال بڑی مادی ہے ننکانے والی. ٹم ٹم زندہ باد. یہ سمجھ نہیں آئی نہیں نہیں یہ ملک بابر بھائی کہہ رہے ہیں کچھ. اکتالی نمبر اچھا جو 41 نمبر آپ نے ٹیڈی کبوتر دکھایا سی وہ کبوتر ہے صحیح. اچھا زبردست جی. یہ جب بھی مثلا یہ بازیوں میں اڑاتے ہیں تو یہ ٹائم پہ گھر نہیں بیٹھتے, ٹائم سے آؤٹ ہو جاتے ہیں. کیسے شہباز گندل بھائی جی اذان سننے کے لیے تو ہم نے تھوڑا سا بیچ میں گیپ دے دیا تھا, بیچ میں بول نہیں رہا تھا جی. اچھا بھائی کچھ کہہ رہے تھے آپ کے 15 نمبر کبوتر کے ساتھ لگائی ہے. 15 نمبر جو 15 نمبر کبوتر ہے جی اور نال ہاں جی ہاں جی صحیح جی جی صحیح. مثلا تہاڈے ہارن دی وجہ اہی ہے کہ جی تہاڈے کبوتر ٹائم باہر نکل جاندے نے, مثلا پرواز زیادہ ہے تہاڈے کبوتراں دی صحیح ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. پندرہ نمبر کبوتر دے بس اوہدا پتر صحیح زبردست جی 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 ہاں جی ٹھیک
نردی مادی ٹھیک ہے وڈی مادی اور کریج پہ اے میرا 7:14 دے تے کچھ سیکنڈ تے بیٹھا جی 7:14 بہادر کبوتر بھی ہے جے میں کپ دے نام نوں دوسرے نمبر تے ٹھیک ٹھیک ناڑی ماں ہے جو پیو سی جڑا اوتے میرے خیال دا بچہ رکھایا سی او جی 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 ان کے گھر والا کبوتر ہے 15 نمبر والے کبوتروں میں سے ہی ہے یہ مات مارے کئی بازیاں جیتے ہیں صحیح اس کبوتر تو کبوتر نے مات مارے کئی بازیاں جی جی تھوڑا جا نو ادھر کبوتر دے نال کئی بازیاں جیتے ہیں مات مارے کو جی جی او کی نام او بھی کچھ بھی کچھ کو جی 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 کئی چتا اور مشہور نے جنہاں کو بازیاں جیتے ہیں کبھی ہڑے نہیں ہے صحیح ٹھیک ہو گیا جی ان کا مین کبوتر جس سے انہوں نے کافی بازیاں جون سی ہیں وہ جیتی ہیں جی ماشاء اللہ اس کے پنجے دیکھے جی امید بھائی لکھا اس نر دی اے وڈی 15 نمبر دی تھی اچھا بڑا مین کبوتر ہو رہی تھی اے 15 نمبر بڑے رنگ کا ٹھیک جی بابر بھائی میں جی اسو کی تیاری کی ہوئی ہے انہوں نے بابر بھائی او بابر بھائی تک کو پوچھ دے پینے کہ جی تسی اسو دی تیاری رکھی ہے انشاءاللہ تعالی جی انشاءاللہ کیوں نہیں کیتی جی بابر بھائی وہ کہہ رہے جی انشاءاللہ جی کیوں نہیں کی ہوئی ہے تیاری فل وہ کہہ رہے جی آپ کے یار دوست جو ان سے ہیں ان کے پاس بھی زکی جی وہ کہہ رہے جی زکی بھائی کے پاس جو کبوتر ہے نا بہت زیادہ ان کے پاس بھی ہیں 15 نمبر کبوتر ٹھیک ٹھیک زبردست
وہ جڑے بچے رنگ برنگے جی کرتے ہیں. صحیح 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 جی. یہ وہ جولا دکھا رہے ہیں جی آپ کو, جو آپ کو اوپر دکھایا تھا کہ جی نو کبوتر جو مثلا ان کے پاس بچے جن کے ہیں, اور مختلف کلر کے جو بچے نکل رہے تھے وہ آپ کو دکھائے تھے جی, جن کا ایک کوئی بلیک ہے کلر, جن کا وائٹ ہے, کوئی گولڈن میں سے ہیں. یہ جی وہ مرد مادہ جو ان سے ہیں وہ آپ کو دکھا رہے ہیں جولا ان کا. اچھا بھائی ذرا اکھ دکھانا ذرا نا. جی ملک بھائی کہہ رہے ہیں, بابر بھائی کہہ رہے ہیں جی بھر صاحب آپ بھی ہمارے فرینڈ ہیں اور بھائی ہیں. جی وہ کہہ رہے ہیں جی بابر بھائی وہ کہہ رہے ہیں جی بالکل جی ہم بھی آپ کے بھائی ہیں اور آپ بھی ہمارے بھائی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پر دکھائیں ماشاء اللہ جی خوبصورت مادی جی دیکھیں جی. ایک بار پھر ملک بابر بھائی نے آئی لو یو کہہ دیا تانو. لو جی اور ملک صاحب سن لو تسی بھی کہہ رہا ہوں جی. بابر بھائی آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ماشاء اللہ جی زبردست. ماشاء اللہ جی زبردست جی. عامر بھائی آپ کو بھی سلام کہہ رہے ہیں جی. وہ بابر بھائی جی بابر بھائی میں نے کہہ دیا ہے تصویر والے تاج شریف والے تصویر والے کبوتر ٹھیک کیلنڈر والے تصویر والے ہاں جی وہی والے ٹھیک جی. عامر بھائی آپ سے پوچھ رہے ہیں کیا حال ہے جی آپ کے؟ الحمدللہ جی آپ کی دعائیں, آپ ٹھیک ہیں خیریت سے ہیں جی؟ بابر بھائی یہ جواب لے لیں جی کدھی بتائیے جی. الحمدللہ جی میں ٹھیک ہوں, آپ خیریت سے ہیں سر جی؟ جی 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 آخ دیا جی. اللہ پاک کا شکر, اللہ پاک کا قدم ہے جی. سیم ٹو یو بردر. عامر بھائی آپ کو جواب دے رہے ہیں وہ لال پری ہاں جی لال پری صحیح جی. استاد باو تار شریف آ کے دو والے جون سے جی انہوں نے ان کو گفٹ کیا تھا تینتیس نمبر کبوتر
جی گولڈن کبوتر جی ان کے گھر کے کبوتر گولڈن کبوتر جی تھے جی جی اچھا مثلا جوڑے پان دی وجہ ہے کہ رات آئی دی سی صحیح 8 نمبر کبوتر نے تے ہاں جی ہاں جی صحیح وہ جو کبوتر نہیں دیکھا جو 6 بجے کے بعد بیٹھا ہاں گولڈن کبوتر اوپر دکھایا تھا جو آپ نے صحیح ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ دسیا جا اٹھ نمبر کبوتر دکھایا سی پرواز ہی ماشاء اللہ 6 بجے تو بعد بیٹھ دے جی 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 ماشاء اللہ اس کے خوبصورت پنجے دیکھیں جی زبردست بیٹھا یہ تو مین 15 نمبر یار کلو جوڑا ہے وہ بیٹھا نہیں یار ہوا چھڑ دیا نا کبوتر وہ جون صرف کنے نمبر ہی وہ ٹیڈی کبوتر صحیح 15 نمبر صحیح جی جی بچہ بڑا اچھا اڑ رہا بالکل صحیح زبردست چودی